بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، کیا حال ہے؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے ساتھ بہت ہی پیارا وظیفہ شیئر کر رہی ہوں جو صبح کے نماز کے بعد 100 دفعہ پڑھنا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم علیہ، جو بہت ہی آسان ہے صبح کے نماز کے بعد 100 دفعہ پڑھنا ہے. اس کے اثرات بہت تیز ہے، جو ریزلٹ بہت کوئک ملتا ہے، ہر مقصد کے لیے ہے.